अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आपने वो गाना सुना था, याद है? चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना याद है। मेरे ख्याल से ये 80s में एक फिल्म आई थी। फिल्म का नाम था निकाह और उसमें इस गज़ल का इस्तेमाल किया गया था। आपको मालूम है इसके लिखने वाले कौन हैं? इसके लिखने वाले हैं मौलाना हसरत मोहानी। क्या आपने कभी इसका नाम सुना है, उनका नाम सुना है? क्या आपने अपने बच्चों को उनके बारे में बताया है? चलिए आज हम आपको मौलाना हसरत मोहानी के बारे में बताते हैं। सुनने में तो ऐसा लग रहा है कि ये मौलाना किसी मदरसा में शायद, जो आज हम लोगों ने जो अपने मौलानाओं की बदनसीबी से हमने जो इमेज बना दी है, हमारे मौलाना काफ़ी मोतबर शख्सियत हैं हमारे समाज के। उन्हीं में से एक मौलाना हजरत मोहानी का नाम है। चलिए आज हम आपको उनके बारे में बताते हैं, उनके बारे में आज तज़किरा करते हैं। मौलाना हजरत मोहानी मुजाहिद आज़ादी और शायर भी हैं। उनका असल नाम फैजुल हसन हजरत मोहानी है। 14 अक्टूबर 1875 में ज़िला उन्नाव उत्तर प्रदेश में पैदा हुए थे। उन्होंने मुल्क की आज़ादी की लड़ाई में बाबाए कौम गांधी जी और पंडित नेहरू के शाना बशाना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई में इनकलाब जिंदाबाद जैसा नारा हजरत मोहानी ही की देन है। उनका ये नारा आज भी मुख्तलिफ किस्म के तहरीकें चलाने वालों के लिए और उनके फॉलोअर्स के लिए, उनके दिलों में जोश और वलवले भरने के लिए ये आज भी इस्तेमाल होता है। आप समझिए कि पूरे हिंदुस्तान में और ख़ास करके उर्दू और हिंदी स्पीकिंग जोन में, चाहे वो गैदरिंग, चाहे वो महफिल किसी की भी हो, किसी मकतबे फ़िक्र की हो, लेकिन इनकलाब जिंदाबाद के बगैर वो महफिल कामयाब नहीं समझी जाती है। इस नारा को देने वाले मौलाना हजरत मोहानी साहब हैं, हजरत मोहानी साहब हैं। अक्सर कहा जाता है कि इंसान की कदर और अहमियत का अंदाज़ा उसकी मौत के बाद होता है, लेकिन ये हमेशा और हर एक के साथ नहीं होता। वक्त की सितम ज़रीफ़ी देखिए कि बहुत सी शख्सियात की कदर न उनकी जीते जी में की गई और न उनके मरने के बाद उनको उनके जायज़ मंज़लत और खिदमत के शायान शान उनको अहमियत दी गई। तारीख़ की फरामोश करदा हस्तियों में एक नाम हज़रत मोहानी का भी है, जो अपनी हयात में भी बहुत कद आवर शख्सियत थे और अपनी जद्दोजहद और कारनामों के बदौलत आज भी बहुत बुलंद कामत है। लेकिन हमारी कोताह नजरी उसके कद को नापने में नाकाम रही है और उस मुजाहिद की खिदमत से नई नस्ल को वाकिफ़ कराने में हमने ज़रा से भी जहमत गवारा नहीं की। मौलाना हसरत मोहानी हिंदुस्तान की जंग आज़ादी के ऐसे मुनफरिद और बेबाक मुजाहिद आज़ादी हैं जिन्होंने हर जगह मुल्क की आज़ादी के लिए बिना किसी खौफ व ख़तर के, किसी भी अंजाम से बेपरवाह होकर अपने ख़यालात का इजहार किया है। उनकी शख्सियत शायरी, सहाफ़त और सियासत हुर्रियत से इबारत थी। उन्होंने एक ऐसे वक्त में हिंदुस्तान की कामिल आज़ादी और हिंदुस्तान से अंग्रेज़ों को भगाने के लिए हिंदुस्तान छोड़ने की मांग में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, जबकि उसका तसव्वुर ऐसे वक्त में बहाल था। वो 1904 से ही मुल्क की सियासत में सरगर्म हिस्सा लेने लगे थे, जिसकी पादाश में हुकूमत ने उन्हें बागी करार देकर कई बार कैद बामुशक्कत की सज़ा भी दी, जिसका जिक्र उन्होंने अपनी मशहूर गज़ल में किया है। उस मशहूर गज़ल में हजरत ने कैद, जो अंग्रेज़ों की जो कैद है, उसमें जो मसायब झेल रहे हैं, चक्की पीस के उनको चना पिसवाया जा रहा है, गेहूँ पिसवाया जा रहा है, उसका उन्होंने जिक्र किया है। वो अपने ही अंदाज में उसमें लिखते हैं, वो कहते हैं कि हजरत एक तरफ तो जेल में चक्की पीसने की मुशक्कत कर रहा है,
تو دوسری طرف شعر و سخن کی مشق بھی جاری کیے ہوئے ہے، جس کا تذکرہ انہوں نے اپنے مشہور غزل میں اس طرح کی ہے کہ ہے مشق سخن جاری، چکی کی مشقت بھی، ایک طرف تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی، جو چاہو سزا دے دو اور لو تم اور بھی کھل کر کھیلو، پر ہم سے قسم لے لو کہ ہو جو شکایت بھی۔ حضرت موہانی بڑے خوددار اور خدا طرز انسان تھے۔ انہوں نے ملک کی جنگ آزادی کو کامیاب بنانے کے لیے بڑی بڑی مشکلوں کو اپنی زندگی میں ایک طرح سے مول لیا تھا، اور اس کا انہوں نے بہت ہی ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ وہ کانگریس پارٹی کے اہم قائد تھے، وہ کانگریس پارٹی نہیں جو آج ہے، وہ کانگریس پارٹی کچھ اور تھی۔ حسرت کے قومی رہنماؤں سے گہرے مراسم تھے، سبھی لوگ حسرت کی شخصیت اور ان کی شاعری کے مداح تھے۔ مولانا ابوالکلام آزاد کی طرح حسرت کو بھی ملک کی آزادی کے علاوہ ہندو مسلم اتحاد بہت عزیز تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ عملی طور پر ہندو اور مسلمان اپنی باہمی اختلافات کو فراموش کر کے اتحاد اور یگانیت کے ساتھ رہیں اور ملک کی ترقی میں اہم رول ادا کریں اور ملک کی سالمیت کو مضبوط کریں اور ہندوستان کی جنگ آزادی میں اہم رول ادا کریں۔ حسرت نے اپنی شخصیت اور شاعری سے اپنے عہد کو بڑا متاثر کیا ہے، جس کے اجلے نقوش آج بھی موجود ہیں۔ ہندوستان کی آزادی 1947 کے بعد، ہندوستان کی آزادی جب 1947 میں آزادی ملی، اس کے بعد حسرت یو پی اسمبلی میں مرکزی دستور ساز اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے اور کامیابی سے اپنی نمائندگی درج کی، مگر آہستہ آہستہ ان کی صحت ساتھ چھوڑنے لگی اور آخرکار انہوں نے 13 مئی 1951 کو اپنی جان آفری کے سپرد کر دی اور اپنے مالکی حقیقی سے جا ملے۔ اردو زبان و ادب، شاعری، صحافت، سیاست اور ہندوستان کی جنگ آزادی میں گراں قدر خدمات کے سبب حضرت موہانی کا نام تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا، اور جب کبھی بھی تاریخ و ادب کا مورخ ہندوستان کی جنگ آزادی کا تذکرہ لکھے گا تو حضرت کا نام توقیر سے لیا جائے گا اور اپنے محسن علم و ادب کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کرے گا۔ مولانا حضرت موہانی نے اپنی زندگی میں 13 مرتبہ حج کا سفر کیا۔ میر تقی میر کا شعر مولانا حضرت موہانی جیسی شخصیت پر ہی شاید ثابت آتا ہے کہ بار دنیا میں رہو غم زدہ یا شاد رہو، ایسا کچھ کر کے چلو یہاں کہ بہت یاد رہو۔ حاضرین، حضرت موہانی کے انہی خدمات کو دیکھ کر وہ ایک ایسی شخصیت تھے جن کو لگتا ہے کہ ہماری نسل کو نہ صرف جاننا ضروری ہے بلکہ اس پہ گہرا مطالعہ ضروری ہے اور اپنی نسل کو ان کے بارے میں بتانا ضروری ہے۔ ہم نے دیکھا ہے اور ہم نے یہ محسوس کیا ہے پچھلے 8 سال کا جو ہمارا تجربہ ہے تعلیم کے میدان میں، ہم جب اپنے طالب علموں سے بات کرتے ہیں، نئے اساتذہ سے بات کرتے ہیں، تو بڑا افسوس ہوتا ہے جان کر کہ آزادی کے ان دیوانوں کا لوگ نام تک نہیں جانتے ہیں۔ یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے محسنوں کا نام نہ صرف نام اپنے بچوں کو بتائیں بلکہ ان کے کارناموں کے بارے میں بھی اپنے بچوں کو بتائیں۔ ایک بات یاد رکھیے، تاریخ میں جن لوگوں کا اہم کارنامہ ہے ان کی حفاظت کرنا اور ان کے کارناموں کو اگلی نسل تک پہنچانا یہ ہماری اور آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ یاد رکھیے کہ تاریخ میں جب کسی قوم کی عزت اور توقیر مٹائی جاتی ہے تو سب سے پہلے اس قوم کے اہم شخصیات کی تاریخ کو ان کے لوگوں کے ذہن سے ختم کی جاتی ہے۔ ہم اور آپ ہندوستان کے جس دور میں گزر رہے ہیں، ایسے وقت میں یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی نسل کو اپنی تاریخ کے بارے میں بتائیں، ان لوگوں کے کارنامے کے بارے میں بتائیں جنہوں نے اپنے خون جگر سے اس ہندوستان کو خوبصورت بنایا ہے اور اس کو ایک آزاد ہندوستان بنایا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ ہماری یہ باتیں اور
حضرت موہانی جیسی شخصیت کے بارے میں اپنے بچوں کو ضرور بتائیں گے. پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور شخصیت کے ساتھ. خدا حافظ.